رائٹ سائڈ پہ ایجڈ فشری کا DNA میل ہے، رنگ نمبر 36 سے غالباً، اور اس کے ساتھ بلو فشری پاسبل بلو 2 DNA فیمیل، رنگ نمبر 402. آپس میں لگانے سے اگر سارے کے سارے بچے آپ کے پاس پار بلو آگے تو اس کا مطلب ہے آپ کی مادی کنفرم بلو 2 ہے. پھر آپ اس کو جس مرضی موٹیشن کے ساتھ لگا کر اچھی بریڈ لے لیں. ٹھیک ہو گیا. گرین فشر کا میل ہے 19، وائلٹ یوونگ کی فشری ہے فیمیل ہے 42. اس جوڑے میں سے چانسز ہیں کہ آپ کے پاس گرین اپ لائن، بلو یوونگ اپ لائن کی مادیاں نکلیں اور بلو بھی سارے بچے نکلیں. جوڑے کی عمر 3 سے 4 مہینے کے درمیان ہے. وائلٹ ڈائلوٹ اپ لائن پاسبل بلو 2 DNA میل، رنگ نمبر 452. میرا مشورہ ہوگا آپ اس کو سمپل بلو پیل فیلو کے نر کے ساتھ لگائیں. اگر سارے کے سارے بچے آپ کے پار بلو میں نکل آئے تو اس کا مطلب ہے یہ کنفرم بلو 2 ہے، اور وہ پار بلو سپلٹ پیل فیلو ہونے کے ساتھ سپلٹ ڈائلوٹ ہوں گے. گرین یوونگ 288، گرین فشر 06 DNA فیمیل، کنفرم پیئر ہے، عمر 6 سے 7 مہینے کے درمیان ہے، اور چانسز ہیں کہ آپ کے پاس بلو فشر، بلو یوونگ، بلو اپ لائن کی مادی، بلو یوونگ اپ لائن کی مادی، گرین اپ لائن کی مادیاں نکلیں اسی جوڑے میں سے. یہاں پہ آپ کو لگ رہا ہے کہ بلو نر ہے اور گرین مادی ہے، بالکل برعکس. گرین فشر سپلٹ پیل فیلو بریڈر میل ہے 88815، گرین سپلٹ پیل فیلو، اور یہاں پہ مادی ہے بلو سپلٹ پیل فیلو DNA فیمیل، رنگ نمبر 68. نر کی عمر 2 سال ہے، مادی کی عمر 1 سال ہے. انشاءاللہ امید ہے آپس میں اچھا چل جائیں گے، اور جتنے بھی پیل فیلوز نکلیں گے وہ گرین ہوں گے اور وہ سپلٹ بلو ہوں گے، چاہے وہ نر ہو یا مادی ہو. یہ جوڑا ہے. پابلو یوونگ اپ لائن پاسبل سپلٹ پیل فیلو DNA میل، رنگ نمبر 46 انٹو گرین اپ لائن سپلٹ بلو پاسبل سپلٹ پیل فیلو DNA فیمیل، رنگ نمبر 404. اب سمپل اپ لائنز ریڈی ٹو بریڈ کے جوڑے کی قیمت ذرا تقریباً اچھا ہوتا ہے. یہ تو پھر بھی پاسبل سپلٹ پیل فیلو اور 90% کلک کر جاتے ہیں. اگر کوئی بھائی رسک لینا چاہتا ہے تو وہ یہ جوڑا لے، جتنی قیمت لگائی ہے تو مل جائے گا، اگر نہیں تو اس کو میں خود بریڈ کروا کے ٹیسٹ کر لوں گا. گرین یوونگ کا میل ہے 289، گرین فشر کی فیمیل ہے 272. اس جوڑے کی بھی عمر 5 سے 6 مہینے کے درمیان ہے. چانسز ہیں کہ آپ کے پاس بلو فشر، بلو یوونگ، بلو اپ لائن کی مادی، بلو یوونگ اپ لائن کی مادی، گرین اپ لائن کی مادی اسی جوڑے میں سے نکلے.